learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह यूसुफ आयत 71। कौलू उन्होंने कहा, व अकबलू अलैहिम और वो उनकी तरफ मतवज्जो हुए, माज़ा तफ़किदून तुम क्या चीज़ गुम पाते हो। ऐलान करने वाले की आवाज़ सुनकर वो उनके पास आ गए और पूछा कि क्या बात है और तुम्हारी क्या चीज़ खो गई है। यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने तोहमत को दूर करने के लिए ऐलान करने वालों की तरफ रुख किया। कौलू उन्होंने कहा, नफ़किदू हम गुम पाते हैं, सुवा अल मालिकी बादशाह का पैमाना, वलिमन जा अबिही और जो उसे लाएगा उसके लिए, हिमलू बईर एक ऊँट का बोझ होगा, व अना बिही ज़ईम और मैं उसका जामिन हूँ। उन्होंने शाही पैमाने के गुम हो जाने की इतला दी और कहा कि जो कोई बादशाह का पैमाना ढूंढ कर लाएगा उसको एक ऊँट के वजन के मुताबिक अनाज मिलेगा और ये उसका इनाम होगा। और तलाश करने वाले ने कहा कि मैं उस अनाज को दिलवाने का जिम्मा लेता हूँ। कौलू तल्लाही उन्होंने कहा, अल्लाह ताला की कसम, लकद अलिम तुम बिलाशुबा यकीनन तुम जानते हो, माजिना नहीं आए थे हम, लिनुफ्सिदा फिल अर्दी के हम फसाद करें ज़मीन में, वमा कुन्ना सारिकीन और हम चोरी करने वाले नहीं हैं। बरादरान यूसुफ ने तलाशी लेने वालों से कहा कि हम इस मुल्क में बदअमनी फैलाने, चोरी और गुनाह के काम करने नहीं आए। कौलू फमा जज़ाउहु उन्होंने कहा तो उसकी जज़ा क्या है, इन कुन तुम काज़िबीन अगर तुम झूठे हुए। तलाशी लेने वालों ने जवाब दिया कि अगर बादशाह का पैमाना तुम लोगों में से किसी के पास से निकला तो उसे क्या सज़ा मिलनी चाहिए। कौलू उन्होंने कहा, जज़ाउहु उसकी जज़ा, मन वुजिदा वो है जो वो पाया गया, फ़ी रहलिही उसके सामान में, फ़हुआ जज़ाउहु तो वही उसकी जज़ा है। बरादरान यूसुफ ने जवाब दिया कि जिसके सामान में से प्याला मिलेगा उसकी जज़ा ये है कि जिसकी चोरी की गई है उसके हवाले उसे कर दिया जाए। कज़ालिका नज्ज़ि ज़ालिमीन हम जालिमों को ऐसे ही जज़ा देते हैं। शरीयत इब्राहीमी में चोर की सज़ा ये थी कि चोर माल मसरूका के मालिक की मलकियत बन जाता था जब उस पर चोरी का इल्ज़ाम साबित हो जाता था। मुफस्सिरीन कहते हैं कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के ख़ानदान में चोर की यही सज़ा मुकर्रर थी कि वो 1 साल तक उस शख्स की गुलामी में दे दिया जाए जिसका माल उसने चुराया हो। यूसुफ अलैहिस्सलाम की गर्ज भी ये थी कि बिन्यामीन उनके पास ही रहें। फबदा बस उसने शुरू किया, बिअउइयतिहिम उनके थैलों से, कबला बिआई अखीही अपने भाई के थैले से पहले, सुम्मस्तखरजहा फिर उसने निकाल लिया उसे, मिन विआई अखीही अपने भाई के थैले से। तलाशी लेने वालों ने बिन्यामीन के सामान से पहले यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों के सामान की एक के बाद दीगरे तलाशी लेनी शुरू की ताकि शक न रहे कि ये सब कुछ जानबूझकर किया गया है। फिर जब बरादरान यूसुफ अलैहिस्सलाम के सामान से कुछ ना मिला तो शाही पैमाना जो था वो बिन्यामीन के सामान से बरामद कर लिया। इस तरह यूसुफ अलैहिस्सलाम के उस मंसूबे की तकमील हो गई जिसके मुताबिक वो अपने भाई को इस तरह अपने पास रखना चाहते थे कि उनके भाइयों को असल सूरत हाल का इल्म ना हो। कज़ालिका किदना लियूसुफ़ा इस तरह हमने यूसुफ के लिए तदबीर की, माकाना लियाखुज़ु अखाहु नहीं था कि वो पकड़ सके अपने भाई को, फ़ी दीनिल मालिकी बादशाह के कानून में, इल्ला अन यशा अल्लाहु मगर ये कि जो अल्लाह चाहे। यानी अल्लाह ताला ने यूसुफ अलैहिस्सलाम की खातिर तदबीर की जिसकी वजह से वो ऐसे तरीके से अपने भाई को हासिल करने में कामयाब हो गए जिसे अल्लाह ताला पसंद फरमाता है, क्योंकि मिस्री कानून के मुताबिक यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने भाई बिन्यामीन को नहीं रोक सकते थे। मिस्र का शाही कानून ये था कि चोर को मारा पीटा जाए और उससे चोरी के माल के अलावा उतना ही माल और लेकर उस शख्स को दे दिया जाए जिसका माल उसने चोरी किया हुआ हो, और उस कानून की रूह से चोर को गुलाम नहीं बनाया जा सकता था। अगर फैसला बादशाह के कानून के मुताबिक होता तो यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने भाई को अपने पास नहीं रख सकते थे, इसलिए यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों से फैसला करवाया ताकि उनके मंसूबे की तकमील हो। इल्ला अन यशा अल्लाहु के अगर अल्लाह ताला ना चाहता तो यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने भाइयों से चोर की सज़ा ना पूछते और ना ही भाई बताते, और इस तरह यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने भाई बिन्यामीन को अपने पास नहीं रख सकते थे। वनरफ़उ दरजातिम मन नशाउ और हम जिसके चाहते हैं दर्जे बुलंद कर देते हैं। वफ़ौका कुल्ली ज़ी इल्मिन अलीम और हर साहिब इल्म से ऊपर एक खूब इल्म वाला है। यानी इल्म में दर्जात बुलंद कर देते हैं जैसा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम का दर्जा बुलंद किया। उन्हें शरीयत इब्राहीमी का इल्म था और उनके भाई जो थे वो सब उलमा थे। अपने भाइयों के मुकाबले में यूसुफ अलैहिस्सलाम शरीयत का ज़्यादा इल्म रखते थे, इसी वजह से अल्लाह ताला ने उनका मुकाम और दर्जा बुलंद किया। अल्लाह ताला ने फरमाया, यरफ़इल्लाहुल्लज़ीना आमनू मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात। अल्लाह ताला उन लोगों के दर्जात बुलंद करेगा जो तुम में से ईमान लाए और जिनको इल्म दिया गया है, अल्लाह ताला उनको बुलंद दर्जे अता फरमाएगा।
سورہ المجادلہ آیت 11۔ وفوق کل ذی علم علیم، یعنی ہر صاحب علم کے اوپر ایک شخص ہوتا ہے جو اس سے زیادہ علم رکھتا ہے، یہاں تک کہ یہ سلسلہ غائب اور موجودہ کا علم رکھنے والی ہستی تک جا پہنچتا ہے۔ تفسیر سعدی۔ اللہ تعالیٰ سب سے بڑا عالم ہے اور اس سے بڑھ کر کوئی نہیں، اس کا علم ذاتی ہے اور دوسروں کا علم اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ جس طرح ہم نے علم کے ذریعے یوسف علیہ السلام کو بلند مقام دیا، اسی طرح ہم جسے چاہتے ہیں علم عطا کر کے اس کے ہم اثروں میں اسے عالی مقام بنا دیتے ہیں، اور ہر علم والے سے بڑا علم والا ہوتا ہے۔ اسی لیے حسن بصری کہا کرتے تھے کہ ہر علم والے سے بڑا علم والا ہے، یہاں تک کہ یہ سلسلہ اللہ تعالیٰ پر ختم ہو جاتا ہے، اس سے بڑا کوئی عالم نہیں۔ قولوا ان یسرق، انہوں نے کہا اگر اس نے چوری کی ہے، فقد سرق اخ لہ من قبل، تو اس سے پہلے اس کے بھائی نے بھی چوری کی تھی۔ جب بنیامین کے سامان سے شاہی پیمانہ مل گیا تو بھائیوں نے کہا کہ یہ کوئی تعجب کی بات نہیں، اس سے پہلے اس کے بھائی یوسف نے بھی چوری کی تھی۔ یہ ان کی طرف سے یوسف علیہ السلام پر بہتان تھا۔ انہوں نے الزام لگا کر یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائی بنیامین کا مرتبہ گھٹانے کی کوشش کی۔ اپنی پاک بازی ظاہر کرنے کے لیے فوراً اپنے آپ کو بنیامین سے الگ کر لیا اور اس کے جرم کو بہانہ بنا کر اس کے بھائی پر بھی چوری کی جھوٹی تہمت لگا دی۔ اس سے یہ اندازہ ہو سکتا ہے کہ یوسف علیہ السلام کے گم ہو جانے کے بعد بنیامین کے ساتھ بھی یہ بھائی کیا سلوک کرتے رہے ہوں گے۔ فَأَسَرَّهَا يُوسُفُ فِي نَفْسِهِ، تو یوسف نے اس بات کو اپنے دل میں چھپائے رکھا۔ وَلَمْ يُبْدِهَا لَهُمْ، اور ان پر ظاہر نہیں کیا۔ جب یوسف علیہ السلام نے چوری کا الزام سنا تو ایک بات دل میں رکھ لی، انہوں نے اپنے بھائیوں کے سامنے رد عمل کا اظہار نہیں کیا اور غصے کو پی گئے۔ قَالَ أَنْتُمْ شَرٌّ مَكَانًا، انہوں نے کہا تم برے ہو مقام میں، وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا تَصِفُونَ، اور جو کچھ تم بیان کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس کو زیادہ جاننے والا ہے۔ یوسف علیہ السلام نے جو بات اپنے دل میں چھپائی تھی وہ یہ تھی کہ تم کم درجے کے لوگ ہو جو مجھ پر الزام عائد کر رہے ہو۔ اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے کہ تمہارا یہ الزام جھوٹا ہے اور ہم اس بہتان سے بری ہیں۔ قالوا یا ایھا العزیز، انہوں نے کہا اے عزیز، انا لہ ابا شیخا کبیرا، بلا شبہ اس کا باپ بہت بوڑھا ہے، فخذ احدنا مکانہ، سو اس کی جگہ آپ ہم میں سے کسی کو رکھ لیجئے، انا نراک من المحسنین، بلا شبہ ہم آپ کو احسان کرنے والوں میں سے دیکھتے ہیں۔ برادران یوسف نے اس موقع پر کہا جب بنیامین کے بارے میں فیصلہ ہو گیا کہ بادشاہ انہیں نہیں چھوڑے گا کہ اے عزیز، انہوں نے خوشامد کرتے ہوئے کہا بلا شبہ اس کا باپ بہت بوڑھا ہے، یعنی یعقوب علیہ السلام بہت بوڑھے ہیں، وہ بیٹے کی جدائی کا صدمہ برداشت نہیں کر سکیں گے۔ آپ ہم میں سے جس کو چاہیں اس کے بدلے روک لیں، ہم آپ کو نیک اور انصاف کرنے والا دیکھتے ہیں، امید ہے کہ آپ ہم پر اور ہمارے والد پر احسان کریں گے۔ قال معاذ اللہ، انہوں نے کہا اللہ کی پناہ، ان نأخذ، کہ ہم پکڑے، الا من وجدنا متاعنا عنده، مگر اس کو جس کے پاس ہم نے اپنا سامان پایا ہے، انا اذا لظالمون، تب تو یقیناً ہم ظالم ہوں گے۔ یوسف علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی پناہ کہ ہم نے جس کے پاس اپنا سامان پایا ہے اس کے سوا کسی اور کو رکھیں، یہ تو ہماری طرف سے بہت بڑا ظلم ہوگا کہ ہم ایک بے گناہ انسان کو اس کے بدلے میں پکڑ لیں جس کے پاس سے ہمارا مال نکلا ہے۔ یوسف علیہ السلام نے اس موقع پر یہ نہیں کہا کہ اس کے بدلے میں جس نے چوری کی ہے، ایسا کہنا جھوٹ ہوتا کیونکہ بنیامین چور نہیں تھے۔ فَلَمَّا اسْتَيْأَسُوا مِنْهُ، چنانچہ جب وہ اس سے نا امید ہو گئے، خَلَصُوا، وہ الگ ہوئے، نَجِيًّا، سرگوشی کے لیے۔ جب یوسف علیہ السلام کے بھائی ان کے چھڑانے سے مایوس ہو گئے تو انہوں نے آپس میں سرگوشی کرتے ہوئے مشورہ کیا اور کہنے لگے کہ اب کیا کریں کہ بنیامین تو گرفتار ہو گئے اور کسی صورت چھوٹ نہیں سکتے جبکہ ہم اپنے والد سے ان کے واپس لانے کا پکا عہد کر کے اور ان کی ذمہ داری لے کر آئے ہیں۔ قال کبیرہم، ان کے بڑے نے کہا، الم تعلموا، کیا نہیں تم جانتے، ان اباکم، کہ بلا شبہ تمہارے باپ نے، قد اخذ علیکم موثقا من اللہ، تم سے اللہ تعالیٰ کا پختہ عہد لے رکھا ہے، وَمِن قَبْلُ، اور اس سے پہلے، مَا فَرَّطْتُمْ فِي يُوسُفَ، جو کوتاہی کر چکے ہو تم یوسف کے معاملے میں، فَلَنْ أَبْرَحَ الْأَرْضَ، چنانچہ میں یہ زمین ہرگز نہیں چھوڑوں گا، حَتَّى يَأْذَنَ لِي أَبِي، یہاں تک کہ میرے والد مجھے اجازت دے دیں، أَوْ يَحْكُمَ اللَّهُ لِي، یا اللہ تعالیٰ میرے لیے کوئی فیصلہ فرما دے، وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ، اور وہ سب فیصلہ کرنے والوں سے بہتر ہے۔ بڑے بھائی یہودا
یہ وہی تھے جنہوں نے یوسف علیہ السلام کے بارے میں مشورہ دیا تھا کہ انہیں قتل نہ کرو بلکہ کسی کنویں میں ڈال آؤ۔ اس نے کہا کہ بھائیو، تمہیں یہ تو معلوم ہی ہے کہ ہم نے والد سے بنیامین کے واپس لانے کے سلسلے میں کیا عہد کیا ہے۔ افسوس اب ہم نہ انہیں منہ دکھا سکتے ہیں اور نہ ہی بھائی کو شاہی گرفتاری سے چھڑا سکتے ہیں۔ اور بڑے بھائی نے یاد دلایا کہ اس سے پہلے تم یوسف علیہ السلام کے بارے میں کیسی کوتاہی کر چکے ہو۔ اس نے کہا کہ میں تو یہاں سے یعنی سرزمین مصر سے واپس نہیں جاؤں گا جب تک کہ والد مجھے اجازت نہ دے دے، یا اللہ تعالیٰ میرے لیے اکیلے یا بھائی کے ساتھ آنا مقدر نہ کر دے، اور اللہ تعالیٰ بے شک بہترین حاکم ہے، شاید کہ کسی تدبیر کو سجھا دے کہ میں اپنے بھائی کو چھڑانے میں کامیاب ہو جاؤں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔